کہ ہم نے گاڑی اب صاف کروائی ہے، کافی زیادہ بہتر ہو گئی ہے۔ جو اب یہ تاروں کا مینل وغیرہ پڑا ہوا تھا، یہ پیچھے ٹیگ وغیرہ کی جو اسپیڈ وغیرہ کی تاریں بڑی ہیں، یہ ذرا آپ گاڑی دلوائیے، ذرا کچھ کھولیں، کچھ پکیے رکھے، جو ہے نا آگے ہم اس کا کریں گے۔ آج ہم نے میڈم رکھ لی ہے، فٹنگ ہو گئی ہے، بس تھوڑی سی سیٹیں وغیرہ رکھیں گے ابھی، اس کی فیول گیج کا بھی مسئلہ ہے، فیول گیج ہم کھولیں گے ابھی، فیول گیج کھول کے چیک کر کے ہم آئیں گے، اور آپ ہم آپ کو اگر دکھاتے ہیں آپ پوری ان شاء اللہ تیار ہو جائے گی، بس تھوڑا سا رہ گیا اس کا، تو یہ میڈم رکھیں گے آگے تو گائز کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے، آج صبح صبح کا ٹائم ہے، آج ہم نے جو ہے کرولا کلیئر کر کے بھیج دی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ گاڑی اس نے لے کے جائیں تھے، آج اس نے کہیں جانا تھا، تو آج کلیئر کر کے ابھی ہم فارغ ہوئے، اور صبح کے جو ہے نا بج رہے ہیں کم از کم چھ بج گئے ہیں، چھ ساڑھے چھ بجے کا ٹائم ہے، تو ابھی ہم فارغ ہوئے ہیں، ابھی ہم جو ہے تھوڑا سا رہ گیا اس کا کرتے ہیں۔